धीमा धीमा मिलकर पढ़ते हैं। हाथ रुक गया फिर अपनी वो भी खूब दिन के मनाए का
میرے سامنے تو جو سر ہی ہوں وہ میرا عروج کمال تھا، یہ زوال کتنا عجیب ہے۔ اصل وقت وہی تھا، پھر اسی وقت سے میرے دماغ میں کلام گھومنے لگ گیا، اسی کے چند اشعار پڑھتا ہوتا۔ مدینے میں مجھے
مانے کوئی واسطہ نہیں، اگر دل مانے پوری محفل مل کر پیارے نبی کو پکارے اور کہیں مدینے مجھے دل